بن جائے آل بیت کا ذکر محبتوں سے کیجئے کہ تمہارے تاریخ منظروں میں یہ خرم بھائی ویڈیو ایڈیٹر فریاد تمہارے تاریخ منظروں میں اجالے پھوٹیں گے نور بن کر تم ایسا کرنا اپنے گھر میں درود پڑھ کر چمکتے خنجر وہ تختے سہرا رو رو کے پکارتے ہیں تم ایسا کرنا جہاں شہیدوں کے نام لکھنا سب سے اوپر سب سے